अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। आज मुझे पाकिस्तान के दो चेहरे नज़र आए, एक पॉजिटिव साइड और दूसरी नेगेटिव साइड। एक तरफ मईशत की बहाली के लिए मनसूबाबंदी की जा रही थी और दूसरी तरफ जो हमारा जस्टिस सिस्टम है उसके ऊपर जो गर्द है और जो धुंध है वो मुझे वाज़ह तौर पर दिखाई दी। पहले हमज़ा शहबाज, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़, कैप्टन सफदर, राना सनाउल्लाह, मियाँ नवाज शरीफ सब बरी हुए और आज आखिर में सुलेमान शहबाज भी बरी हो गई। ये क्या मामला है ये भी आज आपके साथ डिस्कस करूँगा, मगर पहले पॉजिटिव साइड देखते हैं। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान और आर्मी चीफ़ ने पाकिस्तान के दूसरे ज़री इनकलाब के मंसूबे ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव का जो है ना इफ्तिताह किया। जब उससे इफ्तिताह किया तो उसके बाद ख़िताब हुए, प्राइम मिनिस्टर ने ख़िताब किया, आर्मी चीफ़ ने ख़िताब किया। आर्मी चीफ़ ने कहा पाकिस्तान में लोग मायूसी और हौसला शिकनी की बातें करते हैं मगर ऐसा नहीं है। पाकिस्तान के बारे में जो मायूसी की बातें फैला रहे हैं ना वो प्रोपोगंडा कर रहे हैं, वो गलत प्रोपोगंडा कर रहे हैं। ज़री इस्लाहात से पाकिस्तान की मईशत एक साल के अंदर जो है ना दुरुस्त सिमत में आ जाएगी। वज़ीर आज़म ने ज़रई मनसूबे का आगाज़ किया है, इस पर पाकिस्तान आर्मी उनका मुकम्मल साथ देगी। और जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने ख़िताब किया तो उन्होंने कहा कि ये मेरा आइडिया नहीं था, ये आर्मी चीफ़ का आइडिया था और अगर उन्होंने मुझे क्रेडिट दिया है तो उन्होंने जो है ना बड़ी सखावत का मुजाहरा किया है। चले ये तो उनकी आपस की बात थी, मगर ये मंसूबा है क्या और इससे पाकिस्तान की ज़राअत को क्या फ़ायदा होगा, पाकिस्तान के कौमी ख़जाने को क्या फ़ायदा होगा भी या नहीं होगा, या ये महज एक ख़याली पुलाव है। तो इसके ऊपर ज़रा देखते हैं। तो फ़ौज की निगरानी के अंदर एक अदारा बनाया गया लिम्स, लैंड इंफॉर्मेशन एंड मैनेजमेंट सिस्टम। वो उसके ज़रिए क्या होगा, लिम्स के क़याम का मकसद जो है ना फूड सिक्योरिटी, ज़री बरामदात को बढ़ाना और दरामदात को कम करके कौमी ख़जाने के ऊपर जो है ना बोझ कम करना है और करोड़ों एकड़ गैर काश्तशुदा जो ज़मीन है ना उसको काबिल काश्त बनाना है। ज़री पैदावार और जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना पैदावार पैदा करना है इस मंसूबे का मकसद। मंसूबे के तहत जो हमारे किसान हैं उनको मौसमियाती तब्दीलियों, फसलों की जो है सेटेलाइट के ज़रिए निगरानी, पानी, खाद और स्प्रे के इस्तेमाल के बारे में बर वक्त उनको आगाह करना है। इसके अलावा किसानों को जो मंडियों तक रसाई है उसके अंदर जो है ना सहूलियात देना है ताकि उनकी जो है ना वो बराह रास्त उनकी रसाई हो सके। और इसकी वजह यह भी है कि आलमी इदारा खुराक ने कहा है कि जो पाकिस्तान के अंदर जो है ना 36.9% जो पाकिस्तानी है वो ग़ज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर मौसमियाती तब्दीलियों के बाद बहुत हिट हुआ है। पिछले साल बारिशें हुई थी, सारी फसलें तबाह हो गई थी और फिर हमें बाहर से जो है ना इंपोर्ट करनी पड़ी थी, गंदम भी और कॉटन भी और बहुत सारी दूसरी चीज़ें। और उन्होंने कहा है कि 18.3% पाकिस्तानी है ना वो शदीद ग़ज़ाई बहरान का शिकार हैं। इस मंसूबे के अंदर जो है ना सऊदी अरब, चीन, मुत्तहिदा अमारात, कतर और बहरीन को भी इस मंसूबे के अंदर शामिल किया जाएगा। उनको यहाँ इन्वेस्टमेंट के लिए जो है ना दावत दी जाएगी। उससे क्या होगा, उससे ज़ाहिर है पाकिस्तान के कौमी ख़जाने के अंदर एक तो जदीद टेक्नोलॉजी पाकिस्तान आएगी। चाइना के अंदर जो है ना जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए ज़राअत से ज़्यादा जो पैदावार हासिल की जाती है। इवन उनका जो लाइफ स्टॉक है वो बहुत बेहतर है, जैसे ऑस्ट्रेलिया का लाइफ स्टॉक बहुत बेहतर है। चाइना भी इसी तरह जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करता है और उनकी खुराक बेहतर की हुई है। तो उससे होगा क्या, उससे ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर जो डॉलर के ज़खायर हैं वो बढ़ेंगे क्योंकि हमारी बरामदात बढ़ जाएंगी और दरामदात हैं वो उससे कम होंगी और उससे बड़ा होगा। फूड सिक्योरिटी के जो मसाइल हैं वो भी हल हो जाएंगे और किसानों की आमदन के अंदर इजाफ़ा होगा। और जो ये ज़ाहिर है मुआशी इस्लाहात का जो एक एजेंडा है जो इससे पहले एक शुरू किया हुआ है पाकिस्तान ने, ये उसी का ही एक हिस्सा है, उसी का ही एक वो ज़ाहिर है वो सनती। हमने अगर पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करना है, अपनी सनतों को बेहतर करना है, अपनी ज़राअत को बेहतर करना है, आईटी सेक्टर को बेहतर करना है, अपना हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बेहतर करना है, तो फिर ज़ाहिर है ये तरक्की हो सकती है। तो ये इस तरह के जो इक़दामात हैं इससे पाकिस्तान के अंदर होप रखनी चाहिए। जैसे आर्मी चीफ़ ने कहा, जैसे प्राइम मिनिस्टर ने कहा, हमें होप नहीं छोड़नी चाहिए, मायूसी की तरफ नहीं लौटना चाहिए। इंशाल्लाह पाकिस्तान के हालात बदलेंगे अगर इसी तरह ये जो मुआहदे पेपर के ऊपर जो मंसूबे पेपर के ऊपर बन रहे हैं, जिनकी प्रेजेंटेशन दी जा रही है आवाम को, अगर ये इम्प्लीमेंट होते हैं तो इसको पाकिस्तान बहुत आगे जाएगा। और जो आने वाली हुकूमतें हैं उनको इन मंसूबों की पासदारी करनी होगी, उन्हें ये मंसूबे आगे लेके चलने होंगे। पाकिस्तान में होता ये है कि जब कोई गवर्नमेंट नया अच्छा मंसूबा शुरू करती है, नई गवर्नमेंट आके उसका अपना ज़हन होता है तो वो अपने तौर पे चलना शुरू हो जाती है और पुराने मंसूबे ख़त्म कर देती है। तो ये एक पॉजिटिव साइड थी, ये एक अच्छा इकदाम था। दूसरा इकदाम ये है कि लाहौर की स्पेशल कोर्ट ने जो सुलेमान शहबाज है उनको $16 अरब के उनके ऊपर जो मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा था
اس کے اندر آج ان کو بری کر دیا گیا۔ عدالت نے ایف آئی اے سے پوچھا، ایف آئی اے کی ٹیم سے پوچھا کہ آپ نے جو 7 والیوم ہیں اس کے اندر کوئی ثبوت ہے یا نہیں ہے، تو ایف آئی اے کے وکیل نے بتایا کہ سلمان شہباز کے خلاف منی لانڈرنگ کا کوئی ڈائریکٹ شواہد نہیں ہے، تو اسی بیس کے اوپر پھر ان کو جو ہے نا بری کر دیا گیا۔ یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے کہ سلمان شہباز بری ہوئے ہیں، اس سے پہلے مسلم لیگ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے، مسلم لیگ نون کے، پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ ہیں جن کو بری ہوئی ہے، نون لیگ کے زیادہ ہوئے ہیں۔ تو میں آپ کو ایک پوری ٹائم لائن ہے آپ کو بتا دیتا ہوں کون کون کیسے کیسے بری ہوئے ہیں۔ 12 اکتوبر 2022 کو وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو اسی کیس سے بری کیا گیا تھا۔ 21 ستمبر 2022 کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے نارووال جو سپورٹس کمپلیکس کیس ہے اس کے اندر آسن اقبال صاحب کو بری کیا تھا۔ اس کے بعد 29 ستمبر 2022 کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایون فیلڈ کیس کے اندر مریم نواز صاحبہ کو اور ان کے ہسبینڈ جو ہیں کیپٹن صفدر صاحب ان کو بری کیا تھا۔ 10 دسمبر 2022 کو لاہور میں ایک خصوصی عدالت نے وزیر داخلہ جو ہیں ہمارے رانا ثناء اللہ صاحب ان کو منشیات کیس سے بری کیا تھا۔ یہ تو خیر بہت صاف نے نظر آ رہا تھا کہ یہ جھوٹا کیس تھا، اور جو سابق وزیر اعظم ہے پی ٹی آئی کے چیئرمین ان کی گورنمنٹ نے بنایا تھا، تو مگر یہ اس کے اندر بھی بری کیا گیا تھا۔ 19 جنوری کو اسلام آباد کی احتساب عدالت نے آصف زرداری کے خلاف جو منی لانڈرنگ کے میگا کیسز تھے 4، وہ ان کو واپس ریفرنس نیب کو بھجوا دیے تھے۔ 24 مئی 2023 کو جو وزیر اعظم شہباز شریف ہیں ان کے داماد ہیں ہارون یوسف، ان کو منی لانڈرنگ کیس سے بری کیا گیا تھا۔ 6 جولائی 2023 کو اسی احتساب عدالت نے نواز شریف صاحب کو بری کیا تھا غیر قانونی الاٹمنٹ کیس کے اندر، اور آج جو ہے نا سلمان شہباز کو بری کر دیا گیا۔ اچھا، اب اس کے 2 پہلو ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ سارے کیسز جن کے اندر یہ بریت ہوئی ہے، یہ سارے لوگ ان کے اوپر غلط کیسز بنائے گئے تھے، اور اب عدالتوں نے ان کو ٹھیک طریقے سے ان کو بری کر دیا ہے۔ دوسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ یہ مقدمات ٹھیک تھے، یہ اس وقت کی گورنمنٹ نے بالکل ٹھیک بنائے تھے، اور مگر جو اب یہ ہے ان کی گورنمنٹ ہے تو انہوں نے مینیج کیا ایف آئی اے کے ذریعے، نیب کے ذریعے، تو یہ مقدمات ظاہر ہے ان کے اندر عدالت کے اندر تو ثبوت مانگتی ہے، عدالتوں کو اگر آپ ثبوت نہیں دیں گے تو عدالت تو ملزم کو بری کر دے گی۔ تو یہ ایف آئی اے اور نیب کے ذریعے مبینہ طور پہ مینیج کیے گئے ہیں یہ کیسز، اس کے علاوہ تیسری بات کوئی نہیں ہو سکتی، اور اگر پہلی بات ہے تو پھر بھی بہت بڑا المیہ ہے، اور دوسری بات ہے تو پھر بھی بہت بڑا المیہ ہے۔ اگر یہ مقدمات سچے تھے تو پھر ان کی جو ہے نا ان کی بریت کیسے ہو گئی، اور اگر یہ مقدمات جھوٹے تھے تو پھر بھی ان کی بریت کیسے ہو گئی؟ یہ ہمارا نظام انصاف کیا ہے؟ ہمیں ایک بار بتایا جاتا ہے کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں، ہمیں بتایا جاتا ہے یہ لوگ چور ہیں، انہوں نے منی لانڈرنگ کی، ان کے اوپر یہ مقدمہ ہے وہ مقدمہ ہے، منی لانڈرنگ کر کے لے کے گئے ہیں باہر، انہوں نے جائیدادیں بنائی ہوئی ہیں، اس کے بعد آپ بری کر دیتے ہیں۔ یہ سسٹم کا فالٹ ہے یا کس کا فالٹ ہے؟ اگر یہ لوگ پھر ہمیں اس وقت اگر یہ غلط تھے، مقدمات ہی غلط تھے، تو پھر شہزاد اکبر سے پوچھ گچھ کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ اس کو بلانا چاہیے، اس سے پوچھنا چاہیے۔ سابق وزیر اعظم پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں ان سے پوچھ گچھ ہونی چاہیے کہ ان کے دور کے اندر یہ مقدمات بنائے گئے تھے تو یہ بری کیسے ہو گئے۔ نیب کے جو لوگ ہیں جنہوں نے یہ مقدمات بنائے تھے، جاوید اقبال صاحب کو ٹرائل کرنا چاہیے، انہوں نے اتنے مقدمات بنائے ہیں۔ یہ ایمن فیلڈ کا جو مقدمہ بنایا ہے تو یہ اگر اس کے اندر مریم نواز اور کیپٹن صفدر بری ہو گئے ہیں تو یہ پوچھنا چاہیے کہ بھائی یہ مقدمات کیوں بنائے تھے آپ نے، کس کے کہنے کے اوپر بنائے تھے۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب پہ اگر بری ہو گئے ہیں تو اے این ایف کے لوگوں کو دیکھنا چاہیے، جو اس وقت وزیر تھے منشیات کے شہریار افریدی صاحب، وہ تو اس وقت گورنمنٹ کی کسٹڈی میں ہیں، ان سے پوچھنا چاہیے بھائی یہ کیسے ہو جاتا ہے یہ سارا کچھ۔ ایف آئی اے کے اہلکاروں سے پوچھنا چاہیے کہ آپ نے وہ میاں نواز شریف کے خلاف جو 10 والیوم تھے، اگر وہ سارے جھوٹے تھے تو پھر یہ کیا ہے، ان سے پوچھنا چاہیے۔ جو اس وقت جے آئی ٹی کے اندر لوگ تھے، منگی صاحب اور پتہ نہیں کون کون تھے، نیب کے اہلکاروں سے پوچھنا چاہیے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اس سسٹم کو، یا پھر آپ عوام کو جو ہے نا عوام کو بیوقوف سمجھتے ہیں، عوام کو سمجھتے نہیں، ان کا کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی سوچ نہیں ہے، اب جو بولیں گے عوام مان لے گی، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ عوام بہت ویژنری ہے، عوام کو پتہ ہے سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے، مگر ہمیں عجیب طریقے سے پینٹ کیا جاتا ہے، کبھی بتایا جاتا ہے کہ یہ لوگ چور ہیں، کبھی کچھ بتایا جاتا ہے۔ یہ نظام الٹا ہی چلی جا رہا ہے۔ جو 2016، 17، 18 کے اندر ہو رہا تھا وہ ایک پارٹی ٹارگٹ ہو رہی تھی، اب اس وقت دوسری پارٹی ٹارگٹ ہو رہی ہے۔ اس وقت ان کے خلاف کیسز میں فیصلے ان کے خلاف آئی جا رہے تھے، اب ان کے خلاف آئی جا رہے ہیں۔ تو یہ ہمارا جو نظام انصاف ہے نا، اس میں بہتری کی بہت ضرورت ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ اس طرح کے کیسز بناتے ہیں تو عوام کے اندر ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے، اور بیانیے سے کیا ہوتا ہے، نفرت بڑھتی ہے، لوگوں میں تفریق بڑھتی ہے، افراتفری بڑھتی ہے، لوگ پریشان ہوتے ہیں، لوگ مضطرب ہوتے ہیں کہ بھئی ہمارے حکمران ایسے ہیں۔ تو اگر اس وقت بھی اگر پی ٹی آئی کے چیئرمین کے خلاف، ہو سکتا ہے اس وقت ان کے خلاف مقدمات بن رہے ہیں،
وہ کبھی ایک عدالت میں پیش ہوتے ہیں، کبھی دوسری عدالت میں پیش ہوتے ہیں، کبھی لاہور میں کیس، کبھی اسلام آباد میں کیس، کبھی کہیں کیس، کبھی کس عدالت میں کیس. ہو سکتا ہے 2-3 سال بعد ایسا ہی سسٹم ہو، وہ سارے بری ہو رہے ہیں اور دوسرے پکڑے جائیں. یہ سلسلہ ٹھیک نہیں ہے. اس کو اگر آپ کو اکانومی کا ریوائول کرنا ہے نا، اور پاکستان سے یہ نفرت ختم کرنی ہوگی، پاکستان کے نظام انصاف کو بہتر کرنا ہوگا، اسی صورت کے اندر ہے کہ مایوسی بھی چھٹ جائے، حوصلہ شکنی بھی چھٹ جائے. تو بڑی ضروری ہے کہ پاکستان میں بہتری آنی چاہیے. اور وہ لوگ، اور اگر یہ ان کے پیچھے بھی کوئی تھا، ہو سکتا ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب تو کہتے ہیں ان کے پیچھے فیض حمید تھا، اور وہ تو اور بڑے بڑے لوگوں کے نام لیتے ہیں، تو پھر سب کو ٹرائل ہونا چاہیے، سب سے پوچھ گچھ ہونی چاہیے کہ پاکستان کے اندر یہ آپ نے کیا تماشا بنایا ہوا تھا. کبھی آپ کیس بنا دیتے ہیں، کبھی آپ بری کر دیتے ہیں. اللہ ہی جانے یہ پاکستان کی نظام انصاف کیا ہے اس کی، اور یہ کب بہتر ہوگا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.